बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये जमात सोम की उर्दू की किताब है। आज 16 जुलाई जुमेरात का दिन है। पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल की तरफ से मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज की अच्छी बात, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। इल्म इंसान में समझ बूझ पैदा करता है, अच्छे और बुरे में फ़र्क करना सिखाता है। इसलिए इंसान को हर वक्त हसूल इल्म की जुस्तजू में मगन रहना चाहिए। दुनिया में 200 से ज़ायद ममालिक मौजूद हैं। हर मुल्क का अपना एक परचम होता है और वहाँ के रहने वाले लोग अपने परचम से प्यार करते हैं। आप यकीनन पहचान गए होंगे कि ये पाकिस्तान का परचम है। आज मैं आपको पाकिस्तानी परचम बनने की दिलचस्प कहानी सुनाती हूँ। अंग्रेज़ की जानब से तकसीम हिंद का ऐलान हो चुका था। अब रोज़ाना सुबह के वक्त वासराय के घर पर इजलास होना शुरू हो गए। पाकिस्तान की तरफ से कायद आज़म इन इजलास में शिरकत फरमाते थे। एक दिन कौमी परचम के हवाले से वासराय हिंद ने कायद आज़म से कहा कि भारत तो अपने परचम में यूनियन जैक का एक हिस्सा रखने पर मुत्तफिक है। आपका क्या ख्याल है? कायद आज़म ने अपने रुफ़का सरदार अब्दुर्रब निश्तर और चौधरी लियाकत अली खान से मशवरा किया तो उन्होंने कहा कि हम यूनियन जैक को अपने परचम में शामिल नहीं कर सकते, क्योंकि ये हमें हमारी गुलामी के दिनों की याद दिलाता रहेगा, जिसको कौम किसी सूरत भी कबूल नहीं करेगी। लिहाजा कायद आज़म ने वासराय को अपने फैसले से आगाह कर दिया। बिलाखिर ये तय पाया कि परचम का एक हिस्सा सफ़ेद रखा जाए जो अक़लियतों की नुमाइंदगी करेगा। कायद आज़म के जहन में परचम का एक डिज़ाइन आया और इस डिज़ाइन को तैयार अमीरुद्दीन कुदवाई ने किया। मास्टर अल्ताफ़ हुसैन ने इस परचम को अपने हाथ से तैयार किया। यूँ हमारा 2 रंगों और एक चांद और सितारे वाला खूबसूरत परचम तैयार हो गया, जिसे पाकिस्तान बनने से 3 दिन पहले 11 अगस्त को कौमी परचम का दर्जा दे दिया गया। चांद रोशन चमकता सितारा रहे, चांद रोशन चमकता सितारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे। आज हम सबक नंबर 5 उन्वान हमारा परचम सफ़ा नंबर 27 और 28 की पढ़ाई करेंगे। सबसे पहले हम इस सबक के अहम अल्फाज पढ़ते हैं। आप भी मेरे साथ दोहराइएगा। सबसे पहला लफ्ज़ है बेचैनी। बेचैनी इसका मतलब है बेकरारी। पहचान, पहचान। तजस्सुस, तजस्सुस इसका मतलब है तलाश करना। इश्तियाक, इश्तियाक इसका मतलब होता है शौक। अक़लियतों, अक़लियतों। आइए अब इस सबक की पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। आप अपने हाथ में एक कच्ची पेंसिल रखिए और नए अल्फाज को खत कशीद करते जाएं। 14 अगस्त का दिन था। दोपहर ढल चुकी थी। ढल को खत कशीद करें, इसका मतलब है ख़त्म हो रही थी, शाम का वक्त हो रहा था। सारा दिन बच्चे जश्न आज़ादी की खुशियाँ मनाते रहे थे। खुशियाँ को खत कशीद करें। शाम होने में कुछ ही वक्त बाकी था। दादा जान ने हसन और आमना से कहा, आओ बच्चों, छत पर लगी हुई झंडियाँ और परचम उतारने चलें। झंडियाँ, छत, खत कशीद करें। हसन, दादा जान आज ही क्यों, कुछ दिन और लगा रहने देते हैं। हमने इतने शौक और मेहनत से इन झंडियों को लगाया था। दादा जान, अरे बेटा आप चले तो सही, मैं आपको वजह भी बताता हूँ। चले को खत कशीद करें। दोनों बच्चे दादा जान के साथ छत पर चले गए। बच्चों ने दादा जान के साथ मिलकर तमाम झंडियों और परचम को उतारा। झंडियों को खत कशीद करें और इन्हें तय करके एक प्लास्टिक की थैली में रख दिया। थैली को खत कशीद करें। तीनों नीचे वापस आ गए। नमाज मगरिब का वक्त हो गया था। नमाज मगरिब को खत कशीद करें। दादा जान और हसन नमाज अदा करने मस्जिद चले गए। वापस आने के बाद दोनों बच्चे बेचैनी को खत कशीद करें, इसका मतलब है बेकरारी से अपने बात का इंतज़ार कर रहे थे कि दादा जान इनके सवाल का जवाब दें। इन्हें इस बात का तजस्सुस था कि आखिर आज 14 अगस्त ही को परचम और झंडियाँ क्यों उतारी गईं।
جبکہ گلی میں بہت سے گھر ایسے بھی تھے جہاں جھنڈے لگے ہوئے تھے۔ دادا جان نے مسکرا کر دونوں کو دیکھا اور کہا، آؤ بچوں، آج میں آپ کو پاکستانی پرچم اور اس کے احترام کے بارے میں کچھ بتاتا ہوں۔ حسن اور آمنہ اشتیاق سے دادا جان کے قریب ہو گئے۔ دادا جان نے پرچم کو پھیلا کر میز پر رکھ دیا اور بچوں سے پوچھا، بیٹا بتائیں، اگر کسی جگہ بہت سے پرچم لگے ہوں تو آپ پاکستان کے پرچم کو کس طرح شناخت کریں گے؟ شناخت کو خط کشید کریں، اس کا مطلب ہوتا ہے پہچان۔ آمنہ، اس کے رنگوں سے۔ حسن، اور اس پر بنے ہوئے چاند اور ستارے سے۔ دادا جان، شاباش۔ یعنی ہر ملک کا پرچم دوسرے ملک کے پرچم سے مختلف ہوتا ہے اور پرچم کسی بھی ملک کی پہچان کے لیے ہوتا ہے۔ حسن اور آمنہ نے اکٹھے جواب دیا، جی دادا جان۔ آئیے اب اس سبق کے الفاظ معنی پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلا لفظ ہے بے چینی، اس کا معنی ہے بے قراری۔ اشتیاق، اس کا معنی ہے شوق۔ مشورہ، رائے۔ تجسس، اس کا معنی ہے تلاش۔ ماند پڑنا، کم ہونا۔ مشتمل، اس کا معنی ہے شامل۔ الفاظ کے جملے بنائیں۔ پلاسٹک، پہلا لفظ ہے پلاسٹک، میری کرسی پلاسٹک کی ہے، یہ اس کا جملہ ہے۔ دوسرا لفظ ہے بے چینی یعنی بے قراری، احمد کو بے چینی سے اپنے رزلٹ کا انتظار ہے۔ مقبول، مقبول کا مطلب ہوتا ہے مشہور، پاکستان میں کرکٹ مقبول کھیل ہے۔ امن یعنی سکون، میرے ملک میں امن ہے۔ شان، میرے وطن کی شان نرالی ہے۔ سوالات کے جوابات دیں۔ سوال نمبر 1، پرچم کس بات کی پہچان ہوتا ہے؟ جواب، پرچم کسی بھی ملک کی پہچان ہوتا ہے۔ سوال نمبر 2، پاکستانی پرچم کا ڈیزائن کس نے بنایا؟ جواب، پاکستانی پرچم کا ڈیزائن امیر الدین قدوائی نے بنایا۔ سوال نمبر 3، ہمارے پرچم میں سبز اور سفید رنگ کیا ظاہر کرتا ہے؟ جواب، ہمارے پرچم میں سبز رنگ مسلمانوں کو اور سفید رنگ دوسرے مذاہب کو ظاہر کرتا ہے۔ آج ہم ریڈر پڑھیں گے۔ ریڈر کا نام ہے عید الفطر۔ یہ آپ کی اردو کی کتاب کے صفحہ نمبر 43 اور 44 پہ موجود ہے۔ سب سے پہلے ہم اس کے اہم الفاظ پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ دہرائیے گا۔ خوش خبری، خوش خبری یعنی اچھی خبر۔ میٹھا، میٹھا۔ مقیم، مقیم، اس کا مطلب ہوتا ہے رہنا۔ چمکیلے، چمکیلے یعنی چمکدار۔ عیدگاہ، عیدگاہ، وہ جگہ جہاں پہ عید کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ آئیے اب ہم ریڈر کی پڑھائی کا آغاز کرتے ہیں، آپ بھی ساتھ ساتھ پڑھیے۔ پر عید کا چاند دیکھنے چلے گئے، آسمان پر ہلکے ہلکے بادل چھائے ہوئے تھے۔ اچانک پھوپھی جان کی بیٹی ارم نے خوشی سے کہا، وہ دیکھیں، وہ رہا چاند۔ سب اس طرف دیکھنے لگے جس طرف اس نے اشارہ کیا تھا۔ وہ رہا، وہ رہا۔ سب چاند کو دیکھ کر دعا مانگنے لگے۔ باریک یعنی پتلا سا، باریک کا مطلب ہوتا ہے پتلا سا، باریک سا چاند آسمان پر عید کی خوشخبری دے رہا تھا۔ خوشخبری کو خط کشید کریں، اس کا مطلب ہوتا ہے اچھی خبر۔ گھر کی عورتیں صبح کے لیے میٹھا تیار کرنے لگیں اور بچے اپنے عید کی تیاری ایک دوسرے کو دکھانے لگے۔ کمرے میں ایک طرف چمکیلے کاغذ میں لپٹے ہوئے چند ڈبے پڑے ہوئے تھے۔ چمکیلے کاغذ کو خط کشید کریں، چمکیلے کا مطلب ہوتا ہے چمکدار۔ ڈبے۔ سعد نے پوچھا،
یہ کیا ہے؟ حسن نے جواب دیا، ابو جان ہر سال ایک ادارے میں مقیم بچوں کے لیے عید کے تحائف لے کر جاتے ہیں۔ ابو جان اور مقیم کو خط کشید کریں۔ مقیم کا مطلب ہوتا ہے رہنا، تحائف یعنی تحفے۔ ان ڈبوں میں ان بچوں کے لیے کپڑے اور جوتے ہیں۔ سعد نے حسن کو بتایا، ہماری امی جان بھی لاہور آنے سے پہلے محلے میں موجود چند مستحق گھروں میں عید کا سامان دے کر آئی ہیں۔ مستحق کو خط کشید کریں۔ مستحق کا مطلب ہوتا ہے حقدار، تاکہ وہ بھی عید کی خوشیاں منا سکیں۔ امی جان کہتی ہیں کہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں۔ بانٹنے کو خط کشید کریں، اس کا مطلب ہوتا ہے تقسیم کرنا۔ اگرچہ گرمی کا موسم تھا لیکن عید الفطر کی صبح بہت روشن تھی۔ حسن اور سعد گھر کے مردوں کے ساتھ عید کا نماز عید ادا کرنے چلے گئے۔ جانے سے پہلے سب گھر والوں نے مل کر میٹھی سوئیاں کھائیں۔ عید کی نماز پڑھ کر سب لوگ ایک دوسرے سے گلے ملے اور عید کی مبارک دی۔ بچوں نے بزرگوں سے عیدی وصول کی۔ بچوں، پتہ ہے عید کے دن سب سے اچھی بات کیا ہوئی؟ دوپہر کے کھانے پر حسن کے والد نے گلی میں رہنے والے اسلم سبزی فروش، خط کشید کریں، سبزی فروش کا مطلب ہوتا ہے سبزی بیچنے والا، اور اس کے گھر والوں کو بھی کھانے پر بلایا تھا۔ امی جان نے اسلم کے بچوں کو بھی عیدی دی اور اپنے ساتھ عید کی خوشیوں میں شامل کیا۔ شام کو سب مل کر حسن کے نانا کے گھر گئے اور یوں عید کی خوشیاں مکمل ہو گئیں۔ آئیں مزید جانیں۔ عید الفطر اسلامی مہینے شوال کی پہلی تاریخ کو منائی جاتی ہے۔ بچوں، اب ہماری ڈائری کا وقت ہو چکا ہے۔ ہماری آج کی ڈائری ہے، سبق ہمارا پرچم اور ریڈر عید الفطر کی پڑھائی کریں۔ الفاظ، معنی، جملے، سوالات کے جوابات چھٹیوں کے کام کے رجسٹر پر لکھیں۔ آج آپ کے لیے ایک اہم پیغام بھی ہے۔ اہم پیغام ہے نوٹ فیز 3 نرسری تا چہارم تک جو ویڈیوز آپ کو مل رہی ہیں، اس کے لیے نیا سمر پیک اسکول کینٹین پر دستیاب ہے۔ بچوں، آپ جلد سے جلد سمر پیک منگوائیں اور تمام کام اس پہ مکمل کریں۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔